صحت اللہ کی بڑی نعمت ہے، اس کی قدر کرو۔ عقل مندوں کی صحبت اختیار کرو، یہ مشکل وقت میں آپ کی مدد کریں گے۔ احمق اور بے وقوف شخص سے بحث نہیں اجتناب کیا جاتا ہے۔ زبان کے شر سے محفوظ رہنا چاہتے ہو تو خاموش رہا کرو۔ بچوں کی پرورش اور تربیت آسائشات، عیش و عشرت اور دولت سے نہیں ہوتی، بلکہ حسب و نسل، پردے دار اور دینی ماں ان کی پرورش اور تربیت کرتی ہے۔ صحت اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، مہمان کی اپنی حیثیت کے مطابق ضرور خدمت کرو۔ اگر کوئی کام کسی کے سپرد کرنا چاہتے ہو تو دانا کے سپرد کرو، اگر دانا میسر نہ ہو تو خود کرو ورنہ ترک کر دو۔ جس طرح بارش خشک زمین کو زندہ کر دیتی ہے، اسی طرح صحبت علماء سے دل زندہ ہوتا ہے۔ اس عورت سے شادی کرو جو نگاہیں نیچی رکھتی ہو، کم بولتی ہو اور جس میں حسن اخلاق ہو، کیونکہ ایسی عورت کے مقدر میں بے بہا دولت ہوتی ہے۔ کام نہ کرنا محتاجی لاتا ہے، اور محتاجی دین کو تنگ، عقل کو ضعیف اور مروت کو زائل کرتی ہے۔ بے وقوفوں سے دوستی مت کرو، کیونکہ یہ مشکل وقت میں آپ کی مشکلات میں اضافہ کریں گے۔ عقل مند کو دلائل سے سمجھایا جا سکتا ہے، مگر احمق اور جاہل کو نہیں۔ کردار صرف عورت کا ہی دیکھا جاتا ہے، چاہے مرد کردار سے گر کر بدکار ہی کیوں نہ ہو جائے۔ سچ بات کو مت چھپاؤ اور جھوٹ مت بولو۔ عورتوں اور بچوں سے راز کی بات مت کرو، اور کسی کی چیز میں طمع اور لالچ نہ کرو۔ جو بات تم نہیں جانتے منہ سے نہ کہو، اور جو جانتے ہو اسے مستحق کو بتانے میں دریغ نہ کرو۔ نفس کی درستگی میں مصروف رہو، اس سے صفات بد کے بجائے صفات نیک پیدا ہوں گی۔ کسی کو لوگوں کے سامنے شرمندہ مت کرو۔ جوانی میں ایسے کام کرو جو دین اور دنیا دونوں میں مفید ثابت ہوں۔ بدگمانی کو اپنے اوپر غالب مت آنے دو، ورنہ تمہیں دنیا میں کوئی دوست اور ہمدرد نہ مل سکے گا۔ موت کو ہر وقت پیش نظر رکھو، اور مصائب دنیا کو سہل خیال کرو۔ جو بات تم نہیں جانتے اپنے منہ سے نہ کہو، اور جو جانتے ہو اسے مستحق کو بتانے میں دریغ نہ کرو۔ اپنے سے بڑوں کے ساتھ مزاح اور خوش طبعی نہ کرو۔ جب گھر میں داخل ہو تو آنکھ اور زبان پر قابو رکھو۔ دوست سے راز کی بات مت کہو، ہو سکتا ہے کل وہ تمہارا دشمن بن جائے۔ جاہل لوگوں سے کم ملو، ورنہ وہ تجھے بھی جاہل بنا دیں گے۔ دوستوں کا امتحان فائدہ اور نقصان دونوں حالتوں میں کرو۔ ہر قسم اور ہر طبع کے لوگوں کو پہچانو اور ان کے ساتھ مناسب برتاؤ اختیار کرو۔ زیادہ سنو اور کم بولو۔